السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد, محترم ناظرین اکرام, آج کی نشست کا موضوع ہے عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت. غزوہ بدر کا موقع ہے, یہ اسلام کی پہلی لڑائی ہے. 14 صحابہ کرام جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں, 313 مسلمانوں کی تعداد ہے, سامنے 1000 کا لشکر ہے. آئیے اس بہادر کا تذکرہ کرتا ہوں ایک حدیث کے حوالے سے, جو کھجور کو نکالے تھے کھانے کے لیے لیکن پورا کھجور نہ کھا سکے اور جنگ کے میدان میں چلے گئے اور جامع شہادت نوش کیا. صحیح مسلم کی روایت ہے, صحیح مسلم کتاب الامارہ کتاب نمبر 33 حدیث نمبر 1901. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قومو الی جنت اردھا السماوات والارض, لوگو اس جنت کی طرف دوڑو, کھڑے ہو جاؤ آسمان و زمین جس کی کشادگی ہے. پھر آگے کہا عمیر بن حمام میں, عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, یا رسول اللہ جنت اردھا السماوات والارض, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ایسی جنت کہ جس کی کشادگی آسمان و زمین کی طرح ہے. تو کہا ہاں. تو اس کے بعد انہوں نے کہا بخن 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 بخن. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیوں, کیا کہہ رہے ہو, بخن بخن کا معنی کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا, لا واللہ یا رسول اللہ, اے اللہ کی قسم, میں تو چاہتا ہوں, الا رجاء ان اکون من اہلھا, میں بھی جنتی لوگوں میں سے ہونا چاہتا ہوں. اس کے بعد کیا کہ فانک من اہلھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جاؤ تم بھی انہی میں سے ہو. اس کے بعد کیا وہ کہتے ہیں, فاخرج تمرات من قرنه, تو انہوں نے پوٹلی میں سے کچھ کھجور نکالی اور کھانا شروع کیا. اس کے بعد وہ خود کہتے ہیں, لئن انا حییت حتى اکل تمرات هذه انها لحیات طویلہ. راوی بیان کرتے, فرما بما کان معه من التمر ثم قاتل حتى قتل, وہ خود کہتے ہیں کہ اگر میں کھجور ختم ہونے تک کا انتظار کروں گا تو زندگی بڑی لمبی ہو جائے گی, ورنہ اس وقت تک زندہ رہوں مجھے یہ گوارا نہیں ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے وہ پتلی چھوڑ دی, کھجور جو نکالے تھے جتنی کھجور کھائے کھائے, جو بچ گئی بچ گئی, اس کو چھوڑ دیا. پھر اس کے بعد میدان میں نکلے اور شہید ہو گئے. تو یہ ہے کہ چند وقت کے لیے بھی گوارا نہیں ہے کہ ویسے ہی رہیں, کیونکہ جنت سامنے نظر آتی ہے. تو عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھجور بھی ختم ہونے تک کا انتظار نہیں کیا, کہا تب تو زندگی لمبی ہو جائے گی. تو یہ ان کی شہادت کا مختصر سا واقعہ تھا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے نوجوانوں میں اس طریقے کی جو چیزیں ہیں اس کو سمجھنے کی اللہ توفیق دے, آمین. ناظرین اکرام, اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں, لائک کریں, شیئر کریں, اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں, اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں, مدد کریں, تاکہ ہم اس جیسے اور پروگرام بنا سکیں. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے, آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سماج سے برائی مٹانے کی کوشش میں آئی پلس ٹی وی کا ساتھ دیں. یو پی آئی کے ذریعے ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈونیٹ علم @ICICI پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.